हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक ठाक होंगे, खैर खैरियत से होंगे और क्लासिक उर्दू नावल्स पे ऑन गोइंग नावल्स की एपिसोड का शिद्दत से वेट कर रहे होंगे, जिसमें शामिल है महविश ख़ान का नावल इंतकाम इश्क़म। तो मैं उसकी अगली किस्त ले आई हूँ जिसका आप लोगों को इंतज़ार होगा। तो चलें आप पढ़ते हैं नावल की एपिसोड 5 की तरफ। ये मंज़र एक बोसीदा से चाय के होटल का था, जहाँ सब अपनी अपनी बातों में मगन थे जो भिनभिनाहट की मानंद लग रही थी। लेकिन एक टेबल के गिर्द बैठे दो लोग बिल्कुल सन्नाटे में आए हुए थे। पहला ज़यान, जो अभी तक सुल्तान की ऑफ़र सुनने के बाद सकते में था। दूसरा उसका दोस्त टीपू, जिसकी हालत ये सब जानने के बाद मुख्तलिफ नहीं थी। अबे यार, कहीं वो आदमी तेरे साथ कोई मजाक तो नहीं कर रहा? टीपू ने खदशा ज़ाहिर किया, जो हुलिया और अंदाज से पूरा पूरा लोफर था। उसकी शक्ल मजाक वाली लग तो नहीं रही थी, और मेरे से मजाक करके उसे क्या मिलेगा? ज़यान ने नफ़ी के साथ सवाल उठाया। मतलब अगर वो सीरियस है फिर तो तेरी लॉटरी लग गई यार। तेरे को बैठे बिठाए घर, गाड़ी, बीवी सब मिल रहा है। टीपू को उसकी किस्मत पर रश्क आया। लेकिन मुझे अभी ये नहीं पता कि वो बीवी किस किस्म की होगी। ज़यान को नई फिक्र रहा कोई। उसी पर टीपू के जहन में कूंदा लपका। अबे, कहीं वो तेरे से अपनी लंगड़ी लोली बेटी की शादी तो नहीं करना चाहता? उसने एकदम ख्याल जाहिर किया तो ज़यान भी चौंक गया। हाँ यार, ये भी मुमकिन है। अगर ऐसे ही हुआ तो? वो परेशान हुआ। तो क्या, फिर भी सौदा बुरा नहीं है। बैठे बिठाए बंगला, गाड़ी मिल रहा है, सारे खर्चे वो उठाएगा, तुझे और क्या चाहिए? इस सड़क छाप ज़िंदगी से एक लंगड़ी लोली लेकिन अमीर लड़की का शौहर होना अच्छा है। उसने पहले खुद ही डराया और अब वही आग में कूदने के लिए पीठ थपथपाकर उकसा रहा था। ज़यान सोच में पड़ गया। सलमान बेग अपनी छोटी बेटी सायरा की जाने से होशियार होकर बैठ गया है, इसलिए अब वहाँ हमला करना है जहाँ फ़िलहाल उसका ध्यान नहीं है, यानी उसकी बड़ी बेटी मायरा। सोफे पर बैठे सुल्तान ने ड्रिंक करते हुए इरादा बताया। वो उसकी शादी करना चाहता है ना, तो हम उसे एक आइडिया रिश्ता फराहम करेंगे। उसने मज़ीद कहकर घूंट भरा। लेकिन सर, अपने बंदे से उसकी बेटी की शादी कराने से हमें क्या फ़ायदा होगा? सामने खड़े फ़ेरोज़ को अभी भी उसकी मंतक समझ ना आई। कोई जवाब देने के बजाय सुल्तान मायने खरी से मुस्कराया। ये तुम अभी नहीं समझोगे। सर धीरे से नफ़ी में हिला। उस लड़के का जवाब आया। उसने बात बदल दी। नहीं सर, मुझे नहीं लगता वो इस काम के लिए राज़ी होगा। उसने जवाब के साथ ख्याल जाहिर किया। पैसे में बहुत ताकत होती है फ़ेरोज़, ये हर काम के लिए रजामंद कर लेता है, फिर चाहे वो सही हो या गलत। सुल्तान की बात में ख़ासी गहराई थी। फ़ेरोज़ कुछ न बोला। सर, उसी पल असलम वहाँ आया। दोनों मुतवज्जे हुए। वो लड़का काम के लिए राज़ी हो गया है। यह खबर मिलते ही सुल्तान ने जताती हुई फातिहाना नज़रों से फ़ेरोज़ की जानिब देखा। बिला आखिर सारा की ज़िद टूटी और उसने कमरे से बाहर कदम निकाल लिया। एक बात तय हो चुकी थी कि 9 माह तक उसे यहीं रहना था। अब 9 माह तक वो एक कमरे में बंद नहीं रह सकती थी, इसीलिए फ़िलहाल हालात से समझौता करके धीरे धीरे सीढ़ियाँ उतरती नीचे आई। वो सुस्त रवि से चलती पूरे घर का जायज़ा ले रही थी, जो किसी महल से कम नहीं था। यहाँ मौजूद फर्नीचर से लेकर शोपीस और पेंटिंग्स तक हर चीज़ बहुत कीमती और खूबसूरत थी। सारा खुद भी एक माशी तौर पर मुस्तहकम ख़ानदान से थी। उसका बाप एक कारोबारी आदमी था जिसने कभी किसी चीज़ की कमी नहीं होने दी थी। घर में नौकर चाकर, गाड़ी सब था, लेकिन सुल्तान का पलड़ा ज़्यादा भारी था। और होता भी क्यों ना, न जाने कैसे कैसे हराम कामों की कमाई से सब बनाया था। सारा ने सोचते हुए नफ़रत से सर झटका। मुलाजमीन उसे घर में घूमता देख रहे थे, जिन्हें सवाल करने की इजाज़त नहीं थी, लेकिन ख़ास तौर पर यह हिदायत ज़रूर की गई थी कि घर की हदूद के अंदर सारा जहाँ जाए जा सकती है, सिवाय एक कमरे के। उस कमरे के सिवा उस पर कोई रोक टोक ना की जाए। वो जो मांगे दे दिया जाए, जो कहे कर दिया जाए। लिहाजा सब मुलाजमीन चुपचाप काम में मशगूल रहे। सुनो, उसने मेज़ की डस्टिंग करते एक मुलाजिम को पुकारा। जी बीबी जी। वो अदब से पास आया। स्टडी रूम कहाँ है? वो क्या होता है बीबी जी? उसने नासमझी से सर खुजाया। किताबों का कमरा। सारा ने सवाल वाज़ह किया। ऐसा तो इस घर में कोई कमरा नहीं है बीबी जी, नफ़ी में जवाब मिला। वो भी कैसे सकता है, किताबें बाशऊर लोग पढ़ते हैं। वो खुद ही अपने बेतुके सवाल पर बड़बड़ाई और एक तरफ चली गई। मुलाजिम दोबारा काम में मसरूफ़ हो गया। यूँ ही घूमते हुए वो एक कमरे में आ निकली जहाँ एक बड़ा सा सियाह पियानो रखा था। वो बराह रास्त पहली बार पियानो देख रही थी, जो बहुत खूबसूरत था, वरना आज से ख़बर से फ़िल्मों में देखा था। ऐसा नहीं था कि वो लोग ये ख़रीदने की सताहत नहीं रखते थे, बस वहाँ किसी को इन सब चीज़ों का शौक़ नहीं था। वो बेख्तियार करीब चली आई और उस पर हाथ फेरते हुए ऐसे ही कुछ बेतरतीब कीज़ दबा दी, जिनसे बेहद खूबसूरत आवाज़ आई।
اسے یہ عمل اچھا لگا۔ پیانو بجنے کی آواز سن کر ایک ملازم فوری حواس باختہ سا دوڑتا ہوا اس طرف آیا، کیونکہ ایک خاص مدت سے یہاں آنے کی اجازت کسی کو نہیں تھی۔ نہ صرف اجازت نہیں تھی بلکہ باقاعدہ طور پر پابندی عائد تھی، لیکن کام میں مشغول وہ دھیان نہ دے سکا کہ سارا کب گھر کے میں گھومتی پھرتی یہاں چلی گئی۔ سارا ہنوز پیانو کیز دبا رہی تھی جس کی پشت ملازم کی جانب تھی۔ اب پیانو کی بے ترتیب دھن کمرے میں گونج رہی تھی۔ ابھی ملازم کے منہ سے پورا لفظ نکلا بھی نہیں تھا کہ پیچھے سے کسی نے اس کے منہ پر ہاتھ رکھ لیا۔ اس نے گردن موڑ کر دیکھا، وہ سلطان تھا۔ اسے اپنی نوکری اور جان دونوں جاتی ہوئی نظر آئیں کہ اب اس کی خیر نہیں تھی، لیکن غیر متوقع طور پر سلطان نے اسے چھوڑتے ہوئے یہاں سے جانے کا اشارہ کیا تو وہ فوراً وہاں سے ایسے چلا گیا جیسے جان بچی تو لاکھوں پائے۔ اب کمرے میں بس یہ دونوں تھے۔ سارا کی پشت اس کی جانب تھی جس پر لمبے بالوں کی ڈھیلی چوٹی جھول رہی تھی۔ یہ بھی راحت بوا نے باندھی تھی، ورنہ اس کا تو خود پر کوئی دھیان ہی نہیں تھا۔ سلطان گھر پر ہی ہے یہ بات سارا کو معلوم نہیں تھی، ورنہ وہ کبھی کمرے سے نہ نکلتی، اور نکل بھی گئی تھی تو اس طرف نہ آتی۔ سلطان کو یہاں پیانو کی آواز کھینچ لائی تھی، وہی آواز جو کئی سالوں بعد اب پھر سماع سے ٹکرائی تھی۔ وہ بے خودی کے عالم میں قدم اٹھاتا سارا کی جانب بڑھا جو اس کی آمد سے ہنوز بے خبر تھی۔ وہ نزدیک پہنچ کر رک گیا، جو اپنے آپ میں نہیں لگ رہا تھا، اور یہ سچ تھا وہ کسی اور ہی وقت میں چلا گیا تھا۔ اس کی آنکھیں بند تھیں۔ اس نے گہری سانس لی تو سارا کے بالوں سے آتی شیمپو کی دل فریب مہک سانس سے معطر کر گئی۔ یہ خوشبو اسے اور پاگل کرنے لگی۔ اس نے بے ساختہ سارا کے کندھے پر لب رکھ دیے۔ اس کے پورے جسم میں سرسراہٹ دوڑ گئی۔ وہ چونک کر پلٹی اور اسے اتنے قریب پا کر ایک دم پرے دھکیلا۔ تمہاری ہمت کیسے ہوئی دوبارہ مجھے اپنے ناپاک لبوں سے چھونے کی؟ وہ غصے سے پھنکاری۔ سلطان بھی واپس ہوش میں آ چکا تھا۔ آئی ایم سوری۔ اس نے ہاتھ اٹھا کر اسے شانت کرنا چاہا۔ خبردار۔ وہ 2 قدم پیچھے ہٹی۔ جسم نوچنے کے بعد منہ اٹھا کر سوری بول دینا تمہاری عادت ہے لگتا ہے۔ اس کی برہمی اور نفرت انتہا پر تھی، اور ہوتی بھی کیوں نہ۔ جو کچھ اس کے ساتھ ہوا تھا وہ کوئی چھوٹی بات تو نہیں تھی۔ دوبارہ اگر تم میرے قریب آئے تو تمہارا یہ وارث دنیا میں آنے سے پہلے رخصت ہو جائے گا، سمجھے تم؟ اس نے انگلی اٹھا کر دھمکی دی، کیونکہ وہ سلطان کی دکھتی رگ پکڑ چکی تھی۔ اس نے کچھ کہنے کے لیے لب کھولنا چاہے، لیکن وہ کچھ سنے بنا تیزی سے کمرے سے نکل گئی، اور وہ وہیں کھڑا رہا جس کے الفاظ منہ ہی میں رہ گئے تھے۔ کوئی سوچ بھی نہیں سکتا تھا کہ دنیا کو جوتے کی نوک پر رکھنے والا آدمی ایک چھوٹی سی لڑکی کی لعن طعن یوں خاموشی سے سنتا جاتا ہے۔ سلطان نے گردن موڑ کر خوبصورت سیاہ پیانو کی جانب دیکھا اور ان کیس پر ہاتھ پھیرنے لگا جن میں کسی کا لمس بسا تھا۔ زیان کے رضامند ہوتے ہی اسلم کو اس کی ذمہ داری سونپ دی گئی کہ وہ جلد از جلد اس کا حلیہ درست کر کے اسے انسان کا بچہ بنائے تاکہ باقی معاملات آگے بڑھ سکیں۔ اسلم نے پوری ذمہ داری سے اپنا کام انجام دیا اور چند دنوں میں سڑک چھاپ زیان کو ایک رئیس زادے میں بدل دیا، حد تک کہ اس کایا پلٹ پر وہ خود بھی حیران تھا۔ اس نے گرے جینس کے ساتھ وائٹ ٹی شرٹ اور اس کے اوپر اسکن کلر کی جیکٹ پہنی ہوئی تھی۔ ہیئر کٹ، شیپ اور فیشل کے بعد اس کا چہرہ چمک گیا تھا اور کھڑے نئے نقش مزید واضح ہو گئے تھے۔ اب اگر اپنی خوبصورتی نہار چکے تو چلو تمہیں تمہارا نیا گھر دکھانا ہے۔ اسلم نے بیزاری سے دھیان دلایا۔ دونوں باہر آ گئے۔ تمہیں گاڑی چلانا آتی ہے؟ اسلم نے سوال کیا۔ ہاں، دوست نے سکھائی تھی۔ گڈ، چلو پھر گاڑی تم ڈرائیو کرو، آج سے یہ تمہاری گاڑی ہے۔ اسلم نے چابی دیتے ہوئے سامنے اشارہ کیا تو وہ دنگ رہ گیا۔ وہاں ایک برانڈ نیو چمچماتی ہوئی سیوک کار کھڑی تھی۔ یہ میری کار ہے؟ اسے یقین نہ آیا۔ ہاں اب چلو، اسلم کہہ کر آگے بڑھا اور جا کر فرنٹ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ تھوڑی دیر بعد زیان نے بھی ہوش میں آتے ہوئے ڈرائیونگ سیٹ سنبھالی، لیکن فوری گاڑی چلانے کے بجائے ایک ایک چیز کا جائزہ لینے لگا۔ چلو بھی اب، اسلم نے ٹوکا۔ تھوڑی دیر رکو یار اسلم بھائی، زندگی میں پہلی بار اپنی گاڑی میں بیٹھا ہوں، ذرا فیل تو کرنے دو۔ اس نے بیک ویو مرر سیٹ کرتے ہوئے اترا کر کہا۔ اسلم ضبط کر کے رہ گیا۔ پھر اس نے گاڑی سٹارٹ کی اور اسلم کے بتائے ہوئے راستے پہ چلتا گیا۔ تھوڑی دیر بعد یہ لوگ ایک بنگلے کے باہر پہنچ کر گاڑی سے اترے اور اندر آئے۔ یہ بنگلہ بھی نہایت شاندار تھا، جس کا وہ گردن گھما گھما کر ستائشی نظروں سے جائزہ لیتا رہا۔ وہ لوگ ہال کے بس میں رک گئے۔ یہ لو۔ اسلم نے کوٹ کی جیب سے کچھ چیزیں نکال کر بڑھائیں۔ وہ انہیں تھام کر دیکھنے لگا۔ یہ اب سے تمہارا نیا شناختی کارڈ، پاسپورٹ، ڈرائیونگ لائسنس اور ڈیبٹ کارڈ ہے۔ اب سے تمہارا نام زیان لاشاری ولد ریحان لاشاری ہے۔ اس نے خود ہی بتایا۔ لیکن میرے ابو کا نام تو صلاح الدین تھا۔ وہ حیران ہوا۔ تھا، اب سے تم اس پہچان کے ساتھ رہو گے، آئی سمجھ؟ انداز اتنا سنجیدہ تھا کہ اسے سر ہلانا پڑا۔ اچھا، لڑکی سے کب ملاقات کرنی ہے؟ وہ اس بات پر آیا جس کی سب سے زیادہ بے چینی تھی۔ ابھی نہیں،
فی الحال کل تمہاری لڑکی کے باپ سے بزنس میٹنگ ہے، تم ایک بزنس مین کے طور پر اس سے ملو گے اور ظاہر کرو گے کہ تم اس کے کاروبار میں پیسہ انویسٹ کرنا چاہتے ہو۔ اس نے آگے کا لاہ عمل بتایا۔ مطلب ڈائریکٹ شادی نہیں کرنی؟ پاگل ہو کیا؟ کون سا باپ اپنی بیٹی کی شادی کا اجنبی سے کرتا ہے؟ پہلے جان پہچان بنا کر اس پر اپنی دھاک بٹھانی ہوگی۔ اسلم نے اس کی عقل پہ ماتم کیا۔ اور اگر اس پر دھاک نہیں بیٹھی تو؟ زیان نے آنکھیں سکڑ کر جاننا چاہا۔ تو پھر تم دنیا سے اٹھنے کے لیے تیار رہنا۔ فوری ملا جواب اسے چپ کرا گیا۔ جی تو جناب، آخرکار یہ مدعا بھی کھل ہی گیا کہ سلطان آخر زیان کی شادی کس سے کروانا چاہتا ہے، جو تو لگ رہا تھا کہیں سارا کو طلاق دے کر سارا سے نہ کروانا چاہتا ہو، لیکن خیر اب ایسا ہوتا ہوا لگ تو نہیں رہا۔ تو سلطان جو ہے وہ زیان کی شادی سائرہ کی بڑی بہن مائرہ سے کروانا چاہتا ہے۔ اب دیکھتے ہیں آگے کیا ہونے والا ہے، کیا سلطان اپنے مقصد میں کامیاب ہو پائے گا یا نہیں، یہ تو ہمیں آگے ہی پتہ چلے گا۔ تو جاننے کے لیے جڑے رہیے میرے ساتھ، جب ملیں گے اگلے ایپیسوڈ کے ساتھ۔ اب تک اجازت دیجیے، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے، ویڈیو کو لائک کر دیجیے، بیل آئیکن کو بھی پریس کر دیجیے اور اپنے فرینڈز اینڈ فیملی کے ساتھ بھی شیئر کر دیجیے۔ اللہ حافظ۔